अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम है अदील अहमद और आप देख रहे हैं अदील इन्फो टीवी। दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको जापान के बारे में कुछ मालूमात फ़राहम करूंगा। वीडियो शुरू करने से पहले मैं अपने तमाम नए नाज़रीन से रिक्वेस्ट करूंगा कि चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को दबा दें और ऑल नोटिफिकेशन पर भी क्लिक कर दें ताकि मेरी वीडियो सबसे पहले आपको मिल सके। तो दोस्तों, चलें शुरू करते हैं। दोस्तों, गवर्नमेंट ऑफ जापान एक आइनी बादशाहत है जहां शहंशाह की ताकत महदूद है, जो बुनियादी तौर पर रस्मी फ़राइज़ तक महदूद है। इनके किरदार की वजाहत सन 1947 ईस्वी के आइन में रियासत की अलामत और लोगों के इत्तेहाद के तौर पर की गई है। बुनियादी तौर पर ताकत वज़ीर आज़म जापान के पास है। दोस्तों, जापान में पार्लिमानी जमहूरियत है, मगर ये मुल्क शहंशाह जापान की मलकियत है। शहंशाह मौज़म की रहायश जापानी शाही महल में है। जापान का अहम तरीन मज़हब शंतो मत है, जिसको अंग्रेज़ी में शंतोनिज़म कहा जाता है। इस्लाम यहाँ कम तादाद में मौजूद है, लेकिन यहाँ पर मसाजिद ज़रूर वाक़या हैं, जिनमें मस्जिद कोबे सबसे पुरानी और मशहूर मस्जिद है। जापान तकरीबन 3000 से ज़ायद जज़ीरों पर मुश्तमिल है। इंतहाई शमाली जज़ीरा होकाइडो कहलाता है। इसके बाद होंशु, शिकोको, क्यूशो और ओकिनावा है। जापान 8 इलाका जात में मुनक़सम है, लेकिन रवायती तौर पर एक बड़ी तादाद में जापान के इलाकाई तकसीम के तौर पर इस्तेमाल किया जाता है। दारुल हुकूमत और सबसे बड़ा शहर टोक्यो है। दफ्तरी ज़बान जापानी, कौमी ज़बान भी जापानी है। जापान में 98.5% जापानी हैं, 0.5% कोरियन, 0.4% चीनी, 0.2% फिलिपाइनी, 0.2% ब्राज़ीली, 0.1% वियतनामी और 0.1% दीगर लोग आबाद हैं। दोस्तों, हुकूमत जापान में हुकूमत वहदानी रियासत पार्लिमानी निज़ाम आइनी बादशाहत है। जापान के शहंशाह का नाम नारुहितो, वज़ीर आज़म का नाम शिंजो आबे और नायब वज़ीर आज़म का नाम तारो आसो है। जापान का कुल रकबा 3,77,975 किलोमीटर है। आबादी 2017 की मरदमशुमारी के मुताबिक 12,61,60,000 है। जापान की टोटल GDP 5.888 ट्रिलियन पर कैपिटा है। जापानी करेंसी यन है। ड्राइविंग साइड लेफ्ट है। कॉलिंग कोड +81, ISO कोड 3166 है। जापान की इंटरनेट डोमेन .jp वेबसाइट www.japan.go.jp है। दोस्तों, जापान जापानी निप्पॉन निहोन यानी सूरज का सरचश्मा, चढ़ते सूरज की सरजमीन बर-ए-आज़म एशिया के इंतहाई मशरक़ में जज़ीरों के एक लंबे सिलसिले पर मुश्तमिल है, जो शमाल से जनूब की तरफ फैले हुए हैं। जापानियों के यहाँ अपने आगाज़ के बारे में दीगर कौमों की तरह कई दास्तानें मौजूद हैं। कहते हैं कि जन्नत के आका ने उनकी सरजमीन पर 2 जवान देवताओं ईज़ा नागे और उनकी बेगम ईज़ा नामे को भेजा, जिन्होंने समंदर में से उनके लिए एक खूबसूरत मुल्क बना डाला। एक माहिर आसार कदीमा और उसके मावनीन ने पत्थर दौर की कुछ निशानियों की बरामदगी का दावा किया था, ताहम बाद में तहकीक से बात साबित न हो सकी। दोस्तों, तारीख़ की वरगर्दानी से मालूम होता है कि 14,000 साल कबल अज़ मसीह से 300 BC तक यहाँ जोमोन दौर गुज़रा है और उस दौर की तहज़ीब के दरियाफ़्त किए गए आसार से मालूम होता है कि लोग पत्थर, समंदरी शेल्स, लकड़ी, चमड़े की बनी अशिया इस्तेमाल करते थे और उनका ज़्यादातर गुसर बसर जंगली या समंदरी हयात के शिकार पर होता था। इस दौर के बारे में ज़्यादातर शवाहद 1992 ईस्वी की उस खुदाई के दौरान मिले, जो कि शमाल में वाक़या अमूरी इलाके में बेसबॉल स्टेडियम की तमीर के लिए की जा रही थी। कुछ माहिरीन बशरियात का दावा है कि होकाइडो और होंशो जज़ायर के बासी आइनो कबाइल
یہاں کے اصل قدیم لوگ ہیں۔ ان لوگوں کی آنکھیں بڑی ہیں اور جسم کے بال زیادہ ہیں، جبکہ موجودہ جاپان میں اکثریت آبادی والے جاپانیوں کے جسم پر بال کم ہیں۔ کہا جاتا ہے کہ آئنو موجودہ روس کے مشرقی سائبیریا کا ایک نسلی گروپ ہے۔ دوستو، امریکی قبضے اور ٹوکیو اولمپک کھیلوں کے بعد جاپانی معاشرہ تیزی سے مغربی انداز اپنانے لگا۔ امریکی موسیقی، لباس اور انداز زندگی اپنایا جانے لگا۔ جاپان کے کئی دانشوروں کی تخلیقات کو یورپ اور امریکہ میں پذیرائی ملنے لگی۔ جاپانی اینیمیشن، کارٹون اور مانگا کامک کتابیں دنیا بھر میں مشہور ہونے لگیں۔ کہا جاتا ہے کہ 1960 کی دہائی میں جاپان نے اتنی بہترین معاشی پالیسیاں مرتب کی کہ اس کا سالانہ اقتصادی شرح نمو 9% تک جا پہنچا۔ خاص طور پر آٹو موبائل اور الیکٹرانکس کے صنعت نے زیادہ ترقی کی۔ بندرگاہوں، سڑکوں اور ریلوے لائنوں کی تعمیر کی گئی، جس کی وجہ سے جاپانی برآمدات تیزی سے بڑھانے میں بہت زیادہ مدد ملی۔ سرکاری اخراجات میں کمی کی گئی اور ٹیکس آمدنی کو عوامی فلاحی منصوبوں کے لیے بہتر طور پر استعمال کیا جانے لگا۔ چونکہ لبرل ڈیموکریٹک پارٹی کو اکثریت حاصل تھی، جس نے 1963 کے انتخابات میں 55% ووٹ جیتے تھے اور ایوان زرعی میں 60% نشستیں جیت لی تھیں، اس لیے اسے بہتر پالیسیاں تشکیل دینے میں خاصا اختیار حاصل تھا اور اس نے ملک کو بڑی اقتصادی ترقی سے ہمکنار کیا۔ دوستو، اسی دور میں شنکانسن ٹرین کا آغاز کیا گیا۔ سن 1964 میں آغاز کرنے والے توکائیڈو شنکانسن کی ابتدا میں رفتار 210 کلومیٹر فی گھنٹہ تھی، جس کی رفتار سن 2003 میں مقناطیسی نظام کے تحت ورلڈ ریکارڈ 581 کلومیٹر فی گھنٹہ تک جا پہنچی۔ سن 1960 کی دہائی میں جاپانی گاڑی ساز صنعت نے تیزی سے ترقی کرنا شروع کی اور کہا جاتا ہے کہ جاپان وزارت بین الاقوامی تجارت و صنعت نے اس حوالے سے کلیدی کردار ادا کیا۔ 1950 کی دہائی کے وسط میں عوامی گاڑی تیار کرنے کے لیے کئی آنتیں دیں، لیکن وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ جب بین الاقوامی سطح پر مسابقت سازی میں تیزی آئی تو وزارت نے 60 کی دہائی کے وسط میں جاپانی گاڑی سازوں کے ادغام پر زور دیا اور نسان نے پرنس موٹرز اور اسی طرح ٹویوٹا نے ہینو اور ڈائہٹسو کو ضم کیا۔ اسی فیصلے کے بہت دوررس نتائج سامنے آئے اور جاپان چند سالوں میں دنیا کا گاڑیاں بنانے کا چھٹا بڑا ملک بنا۔ جنگ عظیم دوم کے بعد جاپانی الیکٹرانکس مصنوعات میں بھی تیزی سے ترقی ہوئی اور معیار و پیداوار دونوں میں اضافہ ہوا۔ اس میدان میں سونی نے بڑا کردار ادا کیا۔ یہ کمپنی سن 1946 میں مسارو ایبوکا اور آکیو موریتا نے قائم کی تھی۔ سونی نے جدید الیکٹرونکس میں بڑی تیزی سے ترقی کی اور پہلا پاکٹ سائز ریڈیو ایجاد کر کے سونی نے جاپان اور دنیا بھر میں بڑا نام کمایا۔ دوستو، جاپان نے ان ایشیائی ممالک کے ساتھ تعلقات بہتر کرنے کی بھرپور کوشش کی جن پر جاپانی شاہی فوج کا قبضہ رہا یا جاپانی جارحیت کا شکار رہے۔ گویا کہ وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ تعلقات میں بہتری آئی ہے۔ جاپانیوں کو یہ افسوس زندگی بھر رہے گا کہ ان کے افراد کو جنگی جرم کی بنا پر سزائے موت دی گئی، لیکن ہیروشیما اور ناگاساکی پر ایٹمی حملے میں لاکھوں بے گناہ افراد کو ہلاک اور زخمی کرنے کے جرم میں کسی امریکی کو سزا نہیں دی گئی۔ دوستو، جاپان کی ہسٹری بہت ہی طویل ہے اور اس میں بہت سے ادوار گزرے ہیں۔ اگر میں آپ کو جاپان کی کمپلیٹ ہسٹری بتاؤں تو اس کے لیے
3 سے 5 گھنٹے درکار ہیں، لیکن یہ ایک مختصر سی ویڈیو ہے اور امید ہے اس ویڈیو سے آپ کو کافی ساری معلومات علم میں آئی ہوں گی۔ میں امید کرتا ہوں یہ میری کاوش آپ کو پسند آئی ہوگی، اور امید ہے آپ میری اس ویڈیو کو دوسرے گروپوں تک پہنچائیں گے، اس کو شیئر بھی کریں گے، فیس بک پر بھی شیئر کریں گے اور واٹس ایپ پر بھی شیئر کریں گے، تاکہ یہ معلوماتی ویڈیو دوسرے لوگ بھی سن سکیں اور اس سے استفادہ حاصل کر سکیں۔ آج کی ویڈیو میں بس اتنا ہی، آپ سے اجازت چاہوں گا۔ اللہ نگہبان۔